نکاح مہر فاطمی کے وقت میں نے کیا، آپ نے قبول کیا؟ یہ کہیے میں نے ان کو اپنی نکاح میں قبول کیا، میں نے ان کو اپنے نکاح میں قبول کیا. بارک اللہ فیکما، بارک اللہ. مولانا شاہنواز عالم صاحب، مولانا شاہنواز عالم صاحب مولانا شاہنواز عالم صاحب میں بحث شادی اور وکیل جی شرما سارنا باقی جی شاہ رحمان صاحب ڈرائیور میرے ساتھی جی جن سے وہ گواہی کی موجودگی اور اس کی نتی کی موجودگی آپ کے خصوصی گواہ عمر سنجار عالم صاحب اور دوسرے گواہ جناب آفتاب عالم صاحب محترمہ ساری خاتون سے بائیوز نمو ساتھی کے میں نے آپ کا نکاح کیا، آپ نے قبول کیا. سب نیچا مر لو نکاح لو، ارے وہاں بیٹھ لو، نکاح والا چلا تھا وہاں بیٹھ لو. محمد عامر خان صاحب، عامر خان صاحب میں نے آپ کا نکاح محترمہ محمد قاسم سے بریوز ایک اشرفی تکیف قرار دیا. دائر واہ کے دو خصوصی گواہ جو گواہ اول محمد ریاض الدین صاحب اور گواہ ثانی محمد شوکر صاحب، ان دونوں کی موجودگی اور پورے مجمع کی موجودگی میں محترمہ قاری پروین سے میں نے آپ کا انتظار